جی السلام علیکم, میں ملتان سے آ رہا ہوں. کل بہت شدید گرمی ہے ملتان میں, بہت شدید گرمی ہے, اور یہاں کے مجھے جنت کا احساس ہوا ہے. بڑا سکون محسوس کر رہا ہوں, بہت پیارا موسم بنا ہوا ہے, اور سر میں اس موسم کو بہت انجوائے کر رہا ہوں. اور ان شاء اللہ آپ سے درخواست, دوسرے جو سن رہے ہیں وہ آئیں, اس کو انجوائے کریں.